बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट आसम मंजूर अपने वीकली प्रोग्राम पॉलिटिकल टॉक के साथ। नाजरीन, जब से पाकिस्तान में 26वीं आईनी तरमीम पास हुई है और आप सब ने को बखूबी आगाह है इस बात से कि किस तरीके के साथ वो ज़बरदस्ती और एमएनएस को, सेनेटर्स को किडनैप करके बेसिकली ये तरमीम करवाई गई है और इसमें कोई छुपाने वाली बात भी नहीं है। और सबने देखा, मुख्तलिफ चैनल पर आपने देखा कि किस तरीके के साथ इन सब लोगों को कनपटी पर बंदूक रखकर इनसे फैसले लिए गए। किसी की फैमिली को अगवा किया गया, किसी की बहन को किडनैप किया गया, किसी के बेटे को, किसी के भाई को, किसी की वाइफ को। तो इन्होंने, और जो एमएनएस थे उन सबको धमकियां भी दी कि अगर आपने ये ना किया तो हमारे पास आपकी वीडियो है, हम ये करेंगे। तो जिस तरीके के साथ इन्होंने ओछे हथकंडे इस्तेमाल किए, ये पाकिस्तान की नहीं बल्कि ये दुनिया की जो अदालती जो पार्लिमानी जो तारीख है उसका एक इंतहाई स्याह बाब है। और जब से इन्होंने 26वीं तरमीम पास करवाई है, ये कह रहे थे कि इनका ख्याल यही था कि ये इन्होंने एक कला तस्खीर कर लिया है। लेकिन जब से ये तरमीम पास हुई है, आपने देखा कि कादी साहब जो थे, पहले तो उनका प्लान ये था कि जो अमेंडमेंट करनी थी इन्होंने, इनका ये प्लान ये था कि एक तो रिटायरमेंट की एज 65 से एक्सटेंड करके 68 कर दी जाए। फिर इन्होंने कादी फायदे साहब को एक्सटेंशन देनी थी और उन्होंने एक आईनी अदालत और बनानी थी को जो इनकी मर्जी के मुताबिक फैसले करे। और लेकिन वो काफी हद तक वो इसमें कामयाब नहीं हो सके। लेकिन कादी फायदा साहब है, उनको भी एक्सटेंशन ना मिल सकी। और जो जस्टिस याया अफरीदी साहब को इन्होंने चीफ जस्टिस बनाया। बेसिकली पाकिस्तान जो आइन के मुताबिक जिस मोस्ट सीनियर जज थे वो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब थे, जिनका राइट बनता था चीफ जस्टिस बनने का। क्योंकि वो एक दबंग जज हैं, उन्होंने आइन और कानून के मुताबिक अपने ज़मीर के मुताबिक फैसले दिए हैं। इसलिए जो तबका है, जो माफिया, ये नहीं चाहता था कि मंसूर अली शाह साहब एज ए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आए। तो उन्होंने जो अमेंडमेंट की इसमें यह था कि जो 3 जजेस हैं उनमें से वो अपना फेवरेट जज है उनको चूज किया जाए। तो इसलिए इन्होंने ये देखा कि जो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब थे, जस्टिस मुनीर साहब थे और जस्टिस याया अफरीदी साहब, क्योंकि पहले 2 जजेस थे वो काफी सख्त मौकफ रखते हैं, तो याया अफरीदी साहब जरा नरम को इंसान, तो उन्होंने इनको चुना। लेकिन जिस तरह उन्होंने याया अफरीदी साहब ने भी आते ही दबंग ऐलान किया कि मैं फायदी सा नहीं बनूंगा, और उन्होंने आईनी कमेटी थी उनका सरबरा मंसूर अली शाह साहब को बना दिया। और उन्होंने यहाँ तक भी खबरें हैं कि उन्होंने जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को अपने पूरे तावन की यकीन दहानी कराई है कि हम अदलिया का वकार बहाल करेंगे। जो डैमेज जस्टिस कादी फायदा साहब ने किया था, एक मखसूस जमात को टारगेट किया और एक मखसूस तबके को उन्होंने नवाजा, वो कोई डकी छुपी बात नहीं है, आप सबके सामने है। तो इन जो मोस्ट सीनियर 3 जजेस हैं, इन्होंने यही फैसला किया है कि आइन और कानून की बालादस्ती होगी और कोई किसी को फेवर नहीं दी जाएगी। जो भी मेरिट पर फैसला आता है उसको आइन और कानून के मुताबिक हल किया जाएगा। एक शनीद ये भी है कि सुप्रीम कोर्ट का जो फुल बेंच है उसमें जो अक्सरियती राय जजेस हैं, वो एक शनीद ये भी आजकल चल रही है गर्दिश में, खबर की गर्दिश में है कि 26वीं आईनी तरमीम जो की गई है बंदूक के जोर पर, उसको चैलेंज किया जाएगा। तो देखते हैं कि अगर उनको चैलेंज किया जाता है उस तरमीम को, अगर सुप्रीम कोर्ट का फुल बेंच जो है वो उसको कालादम करार दे दे, तो मुल्क की तारीख पर क्या असरात मरतब होते हैं। और मेरे साथ मेरे मोअज़्ज़ज़ मेहमान जनाब खालिद परवेज़ चौधरी साहब, जो कि सीनियर जर्नलिस्ट हैं, पाकिस्तान स्कॉटिश प्रेस क्लब के प्रेसिडेंट हैं, और उनकी बहुत ही गहरी निगाह होती है मुल्की हालात पर। खालिद साहब, आपको प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। खालिद साहब, जो जब से आईनी तरमीम 26वीं आईनी तरमीम पास हुई है, जो माफिया है वो अपने आप को कुल मुख्तार समझने लग गया है। लेकिन आपने देखा खालिद साहब, यूं ही याया अफरीदी साहब, इन्होंने कहा था कि ये बंदयाल जैसे होंगे, कोई इतना बोल्ड स्टेप नहीं लेंगे। लेकिन जब अब तक जो उन्होंने फैसले किए हैं, उन्होंने अपना ये मनवाया है कि वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं और वो किसी की डिक्टेशन नहीं लेंगे। और जिस तरह उन्होंने जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को फ्री हैंड दिया है, उनको आईनी सरबराह बनाया है उन्होंने आईनी बेंच का जो समाअत करेगा,
تو یہ کس جانب انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ اب واقعی پاکستان میں جو عدلیہ ہے وہ آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کرے گی؟ اور دوسرا خالد صاحب جو ایک خبر ہے کہ جو 26ویں آئینی ترمیم ہے اس کو سپریم کورٹ میں چیلنج کرنے کی تیاریاں ہیں، اور خالد صاحب اگر یہ ترمیم چیلنج ہو جاتی ہے تو اکثریت جو ہے وہ بظاہر وہ یحییٰ آفریدی کے پلڑے میں ہے، جیسے منصور علی شاہ صاحب کی سائٹ پہ ہے. تو اگر یہ اکثریت اس 26ویں ترمیم کو کالعدم قرار دے دیتی ہے تو کیا آئین اور قانون کی روح سے یہ کالعدم ہوگی؟ کیونکہ جس طرح انہوں نے ابھی کہا تھا کہ جو پارلیمنٹ ہے وہ سپریم ادارہ ہے نہ کہ عدلیہ، جو ابھی انہوں نے امینڈمنٹ کی ہے. خالد صاحب ذرا قارئین کو بتائیے، اگر یہ 26ویں آئینی ترمیم جو ہے اگر اس کی ریٹ آتی ہے سپریم کورٹ میں، یہ کالعدم ہو سکتی ہے، تو اس کے ملکی اور پاکستان کی عدالتی امور کے پر کیا اثرات مرتب ہوں گے؟ جی خالد صاحب. جی بہت شکریہ حسن بھائی. حسن بھائی اس کو تھوڑی سی میں آپ کو پیچھے لے کے جاؤں گا. یہ حکومت کا جو پلان تھا وہ یہ تھا کہ ہم کسی نہ کسی طریقے سے جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب، ان دونوں ججز، اور تیسرے یحییٰ صاحب، یہ افریدی صاحب کا کیا صورتحال یہ تھی کہ ان کا خیال تھا کہ جب ہم دو سینئر ترین ججز کو چھوڑ کر ان سے جونیئر والے بندے کو لا کے اوپر بٹھائیں گے ایز اے چیف جسٹس، تو یہ دونوں ناراض ہو جائیں گے. یہ دونوں ناراض ہوں گے، یہ کہیں گے ہم نے استعفیٰ دینا ہے، ہم ناراضگی کریں گے اور استعفیٰ دیں گے تو کوئی ایک نیا جو ہے نا پرابلم شروع ہو جائے گی. جب استعفیٰ دیں گے تو ہمیں یہ بہانہ مل جائے گا، ہم ان کا استعفیٰ لے لیں گے اور ان کو فارغ کریں گے، تو یہ اور نئے بندوں اپنے صاحب کے بندے لے آئیں گے. ان کے ذہن میں تھا یہ پلان. کیونکہ یہ تین ججز بڑے سمجھدار ہیں، انہوں نے ایک میٹنگ کی وہاں سپریم کورٹ کے اندر ہی جب ملاقات ہوئی تو انہوں نے بجائے اس کے چیز بننے کے، دیکھیں ایک سینئر بندہ جس کا حق بنتا ہے اس کو آپ اٹھا کے پیچھے پھینک دیں، اور جو آپ سے جونیئر اس کو لا کے اوپر اٹھا دیں، وہ تھوڑا سا بندہ اس چیز فیل تو کرتا ہے نا یار. اور جسٹس منصور صاحب کی میں بات ایک بتا دوں آسم بھائی، ججز کمیونٹی میں ان کی بڑی ہی رسپیکٹ ہے. بالکل. ہائی کورٹ کے ججز ہوں، سول کورٹ کے ججز ہوں، ڈسٹرکٹ ججسٹری ہو، وہ ایک نہایت ہی فیورٹ جج ہیں جس کو لوگ یعنی کہ سمجھ لیں کہ لوگ ان کو پیار کرتے ہیں. ججز کمیونٹی کی میں بات کرتا ہوں، چھوٹے جج ہوں، ہائی کورٹ ہو، سپریم کورٹ، سارے. اور اس کو انہوں نے کوشش کی تھی کہ شاید یہ پولیٹکس کریں گے کہ جب ایک جونیئر کو لا کے اس کے سر کے اوپر بٹھا دیں گے اور آئینی بینچ کا کر دیں گے تو شاید یہ مسئلہ ایسا ہو جائے کہ دونوں استعفیٰ دیں. مگر انہوں نے استعفیٰ نہیں دیا، یہ اسٹل ساتھ ہے. مگر اب کیا صورتحال یہ ہے بھائی، سپریم کورٹ وہی ہے، فیصلہ جس سے یہ افریدی صاحب کر رہے ہیں، اور وہ جو بھی وہ فیصلہ کرتے ہیں اس کے اندر جسٹس اب جو ہے منیب صاحب کا اور منصور علی شاہ صاحب کا، دونوں خاص کر منصور علی شاہ صاحب کا جو ہے مشورہ اور اس کی جو تجویز اس کو جو ہے آگے رکھا جاتا ہے اور اس کو پریفرنس دی جاتی ہے، عزت دی جاتی ہے ان کی باتوں کو. تو یہاں تک یہ بات ہوگی. دوسرا آپ نے کہا کہ اگر کورٹ میں اگر چیلنج ہوتا ہے تو پھر کیا ہوگا. ابھی اکثریت جو ہے نا ججز کی وہ ہے اس لا جو بنا آئینی ترمیم اس کے اگینسٹ ہے. بالکل. مگر صورتحال آسم بھائی یہ ہے کہ حکومت جو ہوتی ہے نا، ریاست، وہ ہمیشہ ریاست ہوتی ہے. ابھی آپ کو اگزامپل دوں گا، چھوٹی سی اگزامپل. ایک جج صاحب ہیں ابو الحسنات صاحب، وہ ہائی کورٹ کے جج، اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج نہیں ہیں، وہ جج ہیں اس کے دہشت گردی کورٹ کے، اسپیشل کورٹ کے جو بنائے اینٹی کرپشن جسٹس. اچھا، وہ کیا کر رہے ہیں کہ جو بھی پی ٹی اے کا بندہ آتا ہے نا اس کو ریمانڈ دیتے، مہینے کا ریمانڈ. اس کو ہائی کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 ججز نے اس کے اگینسٹ لیٹر لکھے کہ یہ جج جو ہے یہ کر رہا ہے، یہ نہیں کرنا چاہیے. اس کے کوڈ آف کنڈکٹ کا لکھا، ایک ان کو ایم آئی ٹی ٹیم ان کو لکھا. کافی ہائی کورٹ کے ججز بے بس نظر آ رہے ہیں. وہ ایک جو جج ہے وہ کہاں سے آیا تھا، وہ گورنمنٹ آف پاکستان جو ہے انہوں نے ہائی کورٹ، لاہور ہائی کورٹ سے اس کو وزارت قانون وہاں سے اٹھا کے انہوں نے ادھر لا کے لے کے آئے.
اور वो कुछ चीज को समझता ही नहीं है, ना हाई कोर्ट की सुनता है बात, वो अपने हिसाब से काम चला रहा है। जो पावर जो अटॉर्नी आता है, सरकारी वकील, वो कहता है कि जी ये बंदा है, जिसको पकड़ने बंदा प्रोटेस्ट कर, उसको पकड़ के ले जाते हैं जी फलानी एटीसी जी 18 दहशतगर्दी के दफा लगा दो जी, 3 महीने का ट्रायल हो सकता है, 1 महीने का ट्रायल दे दें। तो वो जो ट्रायल के चक्कर में वो 5-10 दिन 2 हफ्ते जितने मर्जी देता है, और वो बिल्कुल। जितने ट्रायल भी उसने दिए सारी वो हाई कोर्ट में चैलेंज हुई और खत्म हुए, हाई कोर्ट ने वो खत्म किए, लेकिन वो फिर वही काम कर रहा है। यानी कि यहाँ पर ये साबित होता है कि जहां पर रियासत जो चाहे वही होता है। तो यहाँ पर भी सुप्रीम कोर्ट की बात कर लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट सूरत ये कि मे भी इस वक्त जजेस की तादाद जो है एक तरफ से ज्यादा है। ये जैसे ही ये कानून पास करेंगे, वो एक नई आईनी तरमीम ले आएंगे। जिस तरह आपने शोर सुना होगा कि 27वीं आईनी तरमीम भी, और उसके लिए चीजें रेडी हो रही हैं, क्या करना है। तो उसका रियासत जो है ना आसिम भाई, उसका मुकाबला कोई नहीं कर सकता। यहाँ पर जंग है एग्जेक्टिव की और अदलिया की। बिल्कुल। एग्जेक्टिव ने अदलिया को बेसिकली कमजोर कर दिया है। कमजोर इसलिए कर दिया कि कहने घर का बेटी लंका डाले। जो वकला बरादरी है वो तकसीम हो चुकी है। बार्स को फंड दिए गए हैं, बार्स के लिए कॉलोनियां बनाई गई हैं, जो वकला थे उनको सरकारी उहदों से नवाजा गया है, किसी को डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी लगा दिया, किसी को और कहाँ भी मुख्तलिफ जो उहदे हैं वो दे दिए। ये वकला, इनको ज़ाहिरा वकालत नहीं, जिसकी नहीं भी चलती, उसको 6-6 लाख 8 लाख तनख्वाहें मिलनी शुरू हो गई। वो जो जिनको बड़ा होता है 20-20 लाख 30 लाख तनख्वाहें ले रहे हैं। तो ये लोग अपने जाती मफादात के लिए जो इनकी बार्स की ग्रिप थी ना, वो ग्रिप खत्म हो गई। जब ग्रिप खत्म होगी तो सुप्रीम कोर्ट, बेसिकली सुप्रीम कोर्ट की कोई ऐसी पावर्स, ऐसी कोई उनकी फोर्स नहीं होती जो कि इम्प्लीमेंटेशन करवा सकें। अब आप देख रहे हैं कि इलेक्शन का फैसला जो हुआ था, वो इलेक्शन को आना बंदियाल साहब ने किया था, वो उन्होंने नहीं करवाया। लाहौर हाई कोर्ट के जज साहब ने कहा था जी इम्प्लीमेंटेशन के लिए, उन्होंने जवाब दिया कभी सिक्योरिटी नहीं है, कभी फंड नहीं है, बिल्कुल कभी। बिल्कुल। यानी कि यहाँ से ये साबित होता है, कोई भी जब तक रियासत है, रियासत जो चाहे वही होता है। जैसे सजाद अली शाह वाला वाक्य आपके सामने है। जैसे सजाद अली शाह को रियासत ने कोऑपरेट नहीं किया, जब उसने कहा जी कि मेरे ये प्रॉब्लम है, मेरे से कोऑपरेट करें, तो वहां पर जो मुतलका जो आर्मी चीफ जस्टिस आर्मी चीफ थे, उन्होंने कहा जी कि हम आपके ताबेदार, आप चीफ जस्टिस हैं, और इसका एक तरीका कार है, आप जाएं वजारत दाखिला से कहें वो हमें हुक्म करें तो हम आपको आर्मी की सिक्योरिटी भी देंगे, हम बस कर लेंगे। अब उनको पता है वजारत दाखिला जो वो उनकी है, वो कहाँ से ऑर्डर देंगे। बिल्कुल। फिर उनको एक वक्त भागना पड़ा, अदालत से भागना पड़ा। फिर वो क्या, आपको पता, जो फिर जिस तरह वो सिलसिला ब्रीफकेस चले, और जो जस्टिस रफीक साहब का, तार साहब का रोल, वो भी सारी दुनिया को पता क्या किया। तो ये बस यहीं पर है कि असम भाई, तरमीम अगर ये कोई चैलेंज करते हैं, इनको कोई टेंशन नहीं, ये चैलेंज करेंगे, एक नई तरमीम ले आएंगे, और तरमीम आपको पता पास किस तरह ये करवाते हैं, तरमीम पास करवाएंगे, कुछ नहीं होगा। तो मेरे हिसाब से ये सूरत हाल है। बहुत मशहूरी खालिद साहब, बदकिस्मती की बात यह है कि जिस तरह आप 26वीं आईनी तरमीम आई है, 27वीं आईनी तरमीम लाने की तैयारी कर रहे हैं, होना तो जी ये चाहिए, अगर ये वाकई ये नाम नहाद जो रहनमा है, नाम नहाद जो लीडर हैं, जो जिनके हाथ में मुल्क की भागदौड़ है, अगर ये ऐसी कोई तरमीम लाएं कि जिससे ये पता चले कि जो बिजली के बिल्स हैं वो जी यकदम 5 गुना या 10 गुना ज्यादा क्यों हो गए, जी आईपीपीज कंपनियां मुल्क को किस तरह लूट रही हैं, जी इनको पकड़ने के लिए, इनके शिकंजा टैड करने के लिए तरमीमें लाएं ताकि उनको इंसाफ के दायरे में लाया जाए और अवाम को इंसाफ दिया जाए। पता जी चले कि जो आईएमएफ से फंड्स मिलते हैं वो कहाँ जाते हैं, खाते अशराफिया हैं। जब मजा तो खालिद साहब ये है ना कि तरमीम लाई जाए कि जो मुल्क कौम का पैसा जो यूरोप और अमेरिका में इन ताकतवर तरीन लोगों ने बाहर रखा हुआ है और जी स्विस बैंकों में पड़ा हुआ है, उनको मुल्क के अंदर लाने के लिए कानून साजी की जाए, फिर तो अवाम भी इनके मशहूर होंगे कि वाकई ये मुल्क कौम के बारे में सोचते हैं। लेकिन जी सिर्फ अपनी चोरी को, अपने जो इन्होंने फ्रॉड किए हुए हैं, जो इन्होंने जिनके कारनामे हैं, इनके सारे काले करतूत हैं, सिर्फ उनको तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए ये तरमीम लाते हैं
اور بیسکلی ان کا ملک اور قوم سے اس مفاد کا کوئی نہیں ہے. مزہ تو تب تک ترمیم لاتے کہ جو کسان کی گندم ہے وہ 4000 سے اس کا ریٹ 2700 ہو گیا. صحیح ہے نا کہ جی کھاد بجلی اور باقی ڈیزل ہر چیز اتنی مہنگی ہوگی. لیکن صرف ایک سابق آرمی چیف کا بھائی انوار الحق رام جو سابق نگران وزیر اعظم تھا, اس نے جی یوکرین سے ایکسپائر گندم خریدی جو ان کو کاسٹ کرنی تھی ڈسپوز کرنے کے لیے. انہوں نے وہ جی $1 ارب میں وہ انہوں نے ملکی خزانے سے لیا اور وہ گندم جو ہے وہ ساری انہوں نے پاکستان میں سپلائی کی اور کسان کی گندم ابھی تک پڑی ہے. لیکن بدقسمتی کے ساتھ خالد صاحب یہ ہماری بدقسمتی ہے, یقین کیجئے کہ صرف یہ جو اشرافیہ ہے یہ صرف اپنے مفادات کو تحفظ دینے کے لیے ترمیمیں لاتا ہے, اور جی مولانا فضل الرحمان جیسے جو لوگ ہیں یہ ہمیشہ ان کے سہولت کار بنتے ہیں. اسی جی وجہ سے ہمارے ملک میں ایسی ترمیموں کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی اور عوام جو ہیں وہ دن بدن مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں. خالد صاحب, میاں محمد نواز شریف صاحب, جی جب ان کے بارے میں آپ کو یاد ہوگا کہ تھوڑا سا شکنجہ ٹائٹ ہوا تو یکدم ان کے پلیٹلیٹس گر گئے. جی یہ بھی دنیا کی تاریخ کا ایک عجیب و غریب واقعہ ہے, جی اور کئی جو ہمارے بھائی ہیں ان کے سپورٹر ہیں وہ یقین کیجئے وہ بڑا ان سے ہمدردی کرتے ہیں کہ میاں صاحب کے پلیٹلیٹ انتہائی خطرناک تشویشناک حد تک جس طرح ہمارے ملک کے زرعی جی مبادلہ کے ذخائر گرتے ہیں وہ ان کے پلیٹلیٹس کم ہو گئے. پھر آپ جی نے دیکھا کہ انہوں نے ڈیل کی, ہمیشہ ڈیل کرتے ہیں, پہلے مشرف سے ڈیل کی, پھر سعودی فرما برداروں سے ڈیل کی, انہوں نے ہر موقع پر وہ ڈیل کرتے ہیں. تو اس وقت بھی انہوں نے بائبا صاحب سے ڈیل کی اور جی وہ قطر ایئر ویز کی اسپیشل ایئر ایمبولنس سے چلے گئے. ایک بندہ جس جی کے پلیٹلیٹس تشویشناک حد تک کم تھے وہ وکٹری کا نشان بنا کر جہاز میں بیٹھ رہا تھا, وکٹری کا نشان بنا کر وہ جہاز میں بیٹھتے ان کے پلیٹلیٹ جو تھا اس کا لیول جو ہے وہ منگلا ڈیم کا پانی کی طرح بالکل بلند سطح پر آ گیا. پھر جی وہ آپ نے دیکھا کہ لندن میں اس کی منفی سرگرمیاں رہی اس کی, اور اس نے انڈین جو ایمبیسڈر تھے را کے ایجنٹ سے حامد کرزئی تک, اشرف غنی تک, ایسے لوگوں سے بھی انہوں نے ملاقاتیں کی. جی اسرائیلی جو تھے ایمبیسڈر یا ان کی موساد کے ایجنٹ ان سے ملاقاتیں کی. پھر دوبارہ ایک ڈیل کے تحت وہ باجوہ صاحب سے ڈیل کر کے دوبارہ پاکستان آئے, کبوتر اڑایا. بس میرے خیال میں خالد صاحب مجھے لگتا ہے وہ کبوتر اڑانے کے لیے آئے تھے. اس کے بعد ان کا کردار جو تھا وہ بالکل محدود ہو گیا, نہ تو ان کے بیانیے کو عزت مل سکی جو انہوں نے کیا تھا, بورڈ کو عزت دو. وہ بھی آپ نے دیکھا کہ کس طرح کرن پٹی پر بندوقیں رکھ کر ان کی حکومت میں 26ویں آئینی ترمیم پاس کروائی گئی. خالد صاحب, میاں صاحب میرے خیال میں ذلیل اور رسوا ہو کر, میں یہ لفظ استعمال کروں گا کہ وہ بالکل ناکام مجوس ہو کر وہ واپس لندن چلے گئے ہیں. خالد صاحب یہ کس مقصد کے لیے آئے تھے؟ مجھے لگتا ہے کہ ان کو بھی انہوں نے آئینہ دکھا دیا. میاں صاحب آئے, وہ کیا کہتے ہیں, وہ شہباز شریف صاحب کی لاٹری لگ گئی, وہ پرائم منسٹر بن گئے. میاں صاحب کبوتر اڑا کر جب دیکھا کہ اب کچھ نہیں بنا, اور ہمارے ہاتھ کا جو ان کا اپنا چیف جسٹس تھا ان کا وہ قاضی فائز صاحب وہ بھی فارغ ہوا, تو میاں صاحب بھی لندن چلے گئے. خالد جی صاحب یہ تھوڑی سی پرسرار کہانی ہے, تھوڑی سی روشنی فرمائیے کہ میاں صاحب کے آنے کا مقصد کیا تھا. اب میاں صاحب کیا واقعی مجوس ہو کر چلے گئے ہیں یا ان سے جو وعدے کیے تھے وہ وعدے پیمانے ہوئے؟ جی خالد صاحب. جی بہت شکریہ آسمی. آسمی میاں صاحب جو ہے ان کا واپسی جانا ہی بنتا تھا, اور جس طرح اکبر میاں تھا. صاحب ان کا اس لیے جانا بنتا تھا کہ دیکھیں میاں صاحب کی جس طرح بڑی خوبصورت جو ہے ان کی لائف ہے, اور پاکستان میں جب گئے اور سارا جیو گروپ خاص کر میں کہوں گا, اور ایسے خبریں چل رہی تھیں پاکستان میں ابھی بھی مرنے کی خبر آئے گی, ابھی مرنے کی خبر آئے گی. پلیٹلیٹس اس حد تک کم ہو گئے, ایمرجنسی میں آئی سی یو میں داخل کر لیا گیا, قوم دعائیں مانگ رہی ہے. اس ماحول آسم بھی کریٹ کر دیا گیا. یقین کریں ٹی وی چینل کی طرف سے کہ بندہ کہہ رہا ہے کہ یار اب مر گیا تو ساڑھے ذمہ نہ پہ جائے. سارا صاحب آپ کو یاد ہوگا عمران خان صاحب اکثر بات کرتے تھے کہ ان کی میڈیکل رپورٹ جو جعلی بنوائی تھی وہ دیکھ کر وہ ڈاکٹر یاسمین راشد بھی رونے لگ گئی. وہ بھی رو پڑی کہ خدا کے واسطے ان کو علاج کے لیے باہر جانے دو, پلیٹلیٹ انتہائی خطرناک حد تک کم ہو گئے ہیں. بالکل, یعنی کہ آسم بھی میں دیکھتا ہوں کہ میڈیا کا بھی کتنا کالا کردار ہے, یہ کس طرح یہ مینج ہوتے ہیں کہ ایسی یقین کریں بریکنگ نیوز چل رہی تھی کہ اب وہ جس طرح نہیں کرکٹ کا میچ ہو رہا ہے بتا رہے ہیں کہ ابھی خبر آنے والی ہے, جس طرح بھی خبر آنے کے مار کے بس
मैं खुद जो टीवी जब मैंने देखा तो मैंने कहा यार ये मर ना जाए बेचारा, ये बेचारा मुंह से निकल यार क्या होगा अभी। और जनाब जैसे ही वो अब जो सिस्टम उन्होंने किया था, वो चीजें जिस तरह उन्हें इनकी तरफ से बताया गया था, कुछ चीज डाली उससे वजह से प्लेयर्स बढ़ जाते हैं, कुछ किया पर नहीं कैसे किया वो ये थी कि उन्होंने ये डॉक्टर यास्मीन राशिद को कॉल कि किसी की जाली उस बंदे की रिपोर्ट थी जिसके प्लेटलेट्स बिल्कुल डाउन थे। नाम पाकिस्तान है, आपको पता है, यहाँ पे हर नाम चेंज कर दिया, ऊपर हो जाता है, नाम चेंज कर दिया, ऊपर नीचे क्या करने हैं। हाँ जी, यहाँ तो वो इलेक्शन चोरी हो जाता है, जी यहाँ तो बिल्कुल फॉर्म 45 47 में चला जाता है, यहाँ तो 19 सीटों वाला जो है वो प्राइम मिनिस्टर बन जाता है और जो 172 वाला है वो जेल में चला जाता है। ये कालादम करार दिया जाता है, ये पाकिस्तान है ये। जी, ख्वाजा आसिफ साहब ने जी इन्होंने बकायदा एक टीवी प्रोग्राम में ये कहा कि उस वक्त की जो एस्टेब्लिशमेंट है उन्होंने सारा बाहर जाने का अरेंजमेंट किया था, ये बिल्कुल सारा बिल्कुल ये उनका ऑन रिकॉर्ड बयान है ख्वाजा आसिफ साहब का। तो ये डील उन्होंने की, डील की तो वो ऐसी तरह से पैलेट से किधर गए, यूके में आ गए, यहाँ पर आके यूरोप, सऊदी अरेबिया, सारे मुल्कों में सैर की, पाकिस्तान नहीं आए। खालिद साहब, पाकिस्तान में लोगों को लॉलीपॉप दिया जाता था, प्लेटलेट्स कम हो गए हैं और यहाँ पर वो दिखाते थे वो लंदन में बैठे पिज़्ज़े खा रहे हैं। सही है ना? यार जिनके समझ अवाम नहीं आती कितने यार, बेवकूफ है कौम से यकीन कीजिए। झूठ कैसे बोलते हैं, आसिफ भाई यकीन करें, अवाम इतना उनके झूठ सपोर्टर बोलते कितने हैं हैं, आप यार, देखें कि कम तकलीफ होती है। बिल्कुल झूठ देखो ना, कौम के साथ झूठ बोल के आना, फिर आके सारे सहरे करना, पाकिस्तान में ना, जहाँ लोगों को पता नहीं कि रिपोर्ट, उन्होंने कहा रिपोर्ट जमा कराए, रिपोर्ट भी कोई नहीं जमा कराई, वो जब जी डॉक्टर कहेंगे फिर आएंगे। तो यानी कि कौम के साथ धोखा किया इन्होंने। तो अब जब खालिद साहब, आप मियां साहब का क्या फ्यूचर देखते हैं आप पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में? मियां साहब का फ्यूचर देखा जी, मेरे हिसाब में जिस मुस्लिम नवाज के दो ग्रुप बने ना, जो स्टैब्लिशमेंट है वो चाहती है कि मियां शबाशी साहब को चांस दिया जाए, इसके बाद इसके बेटे को चांस दिया जाए, ये ताबेदार बच्चे हैं, ये ठीक है। वो नहीं चाहते कि मरियम नवाज शरीफ साहब आगे आए। इन फ्यूचर में जो है ना एस्टेब्लिशमेंट जो है वो उनका, मेरा ख्याल है कि उनका ज्यादा झुकाव जो है ना शबाशी पे और उसके बेटे से सलमान हमजा शबाज से होगा, और ये उनके साथ मोर फ्लेक्सिबल है। और जो मैडम साहब हैं उनको अभी दे तो दी उन्होंने प्राइम मिनिस्ट्री, चीफ मिनिस्ट्री, और उसके सिर के ऊपर एक तलवार लटका दी। बिल्कुल, वो तलवार लटका दी कि जिस आदमी के साथ इलेक्शन लड़ा था ना, उसकी दरखास्त दवा दी है, उसमें हाई कोर्ट में भी है, जाली डिग्री की, जाली डिग्री की दिलवा दी है, और साथ ही दिलवा दी है कि इलेक्शन चोरी हुआ, इसकी गिनती कराएं। अब जो मरियम नवाज साहब थोड़ा सा सिर दिखाएंगी ना, ऊपर सिर करेंगी या आंखें दिखाएंगी, तो उन्होंने उसको कुछ नहीं कहना, उन्होंने जी कहना वो इलेक्शन जो है ना उसकी दोबारा गिनती करो। दोबारा गिनती करेंगे तो मरियम नवाज साहब हार जाएंगी, जब हार जाएंगी तो वो चीफ मिनिस्टरशिप चली जाएगी। तो अब जो मियां नवाज साहब का मसला है वो, मतलब जो हमारे ताकतवर तरीन हल्के हैं खालिद साहब, वो कैरेट एंड स्टिक वाला फार्मूला यूज कर रहे हैं कि जब जरूरत पड़ती है तो इनको कैरेट खिला देते हैं, जब आंखें दिखाते हैं इनको स्टिक दिखाते हैं। तो एक्चुअली जो कैरेट एंड स्टिक वाला जो सामने फार्मूला एक है, जज साहब, जो कॉन्डोलीजा राइस, जो अमेरिका की सेक्रेटरी ऑफ फॉरेन सेक्रेटरी हमेशा कहती थी, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट कॉन्डोलीजा राइस, कि हमने पाकिस्तान के बारे में, किसी ने पूछा उनसे, CNN के रिपोर्टर ने, कि पाकिस्तान के बारे में आपकी क्या पॉलिसी है, कॉन्डोलीजा राइस। तो उन्होंने इस वक्त कहा था, ओबामा के दौर में थी, उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान के बारे में हमारी पॉलिसी है कैरेट एंड स्टिक वाली। हम एक हाथ में कैरेट होती है, एक में स्टिक होती है। जब इनको मीठा करना होता है हम कैरेट खिला देते हैं, जब आंखें दिखानी होती है स्टिक दिखाते हैं। तो बिल्कुल एस्टेब्लिशमेंट भी मरियम के साथ यही खेल रही है। हाँ, तो वो उसको प्राइम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर बना दिया, और उसको इस तरह बनाया कि जब चाहे उसको घर भेज दें। तो उसकी चीजें रखी हुई हैं साफ सेट करने के लिए। तो इन आने वाले वक्त में उसको मैं देख रहा हूँ, मियां नवाज शरीफ साहब जो है ना, वो आने वाले वक्त में मुझे तो ज्यादा लगते नजर नहीं आते। जो उन्होंने बयानिया बनाया था ना, वोट को इज्जत दो, उन्होंने वो सारा उसके ऊपर जो है ना मिट्टी तो खत्म कर दिया, एक किस्म का खत्म कर दिया, अपने हाथों से उसकी मौत होगी। जब इन्होंने डील करके आगे आए, तो उन्होंने अपने बयानियों को खुद ही मार दिया। तो बाकी आपको पता है जितनी भी हुकूमतें आती हैं गवर्नमेंट, आपको याद होगा जब मियां साहब पाकिस्तान आए थे, तो पहली दफा जब आए थे तो उन्होंने किया था कि कदम बढ़ाओ नवाज शरीफ, हम तुम्हारे साथ हैं। आपको याद होगा एयरपोर्ट पर इनको कोई लेने नहीं आया था, आपको शायद याद होगा कि एयरपोर्ट के बाहर भी क्राउड नहीं था,
اور اس وقت یہی چھینی تھی کہ شہباز شریف صاحب نے اپنے بھائی کے ساتھ گیم کر دی ہے. تو یہ اقتدار ایک ایسی چیز ہے کہ جو خون ہے وہ خون کو معاف نہیں کرتا. جس طرح اپنے بھائی کو پاسن بلایا، حالانکہ شہباز شریف صاحب کے پچھلے دور میں تو ایئرپورٹ پر بندے تک لینے نہیں آئے، تو وہ کہتا تھا کہ عوام میں جمع غفیر ہوگا، اتنے کروڑوں لوگ نکلیں گے، یہ ہوگا. اور آپ کو یاد ہوگا میاں صاحب کی خواہش تھی کہ جس طرح خادم رضوی کا جنازہ میں لوگ جوک آئے تھے، پورا لاہور پورا پنجاب اس طرح نکلنا چاہیے، لیکن کچھ نہیں ہوا. خالد صاحب ایک کہتے ہیں کہ ہر عروج کو زوال ہوتا ہے. آپ نے دیکھا کہ پہلے پاکستان کے آرمی چیف جنرل مشرف صاحب اللہ ان کی مغفرت فرمائے، ایک دور تھا ان کا طوطی بولتا تھا، اور بعد میں دیکھا آپ نے وہ کس طرح بیچارہ وہ موت ایڑیاں رگڑ کر سسک کر وہ مرا. پھر آپ نے دیکھا باجوہ صاحب جو تھے وہ بڑا ان کا طوطی بولتا تھا، جو بھی بات ہوتی تھی ان کی مرضی کے، ان کے اشارے کے بغیر کچھ نہیں ہوتا تھا. آپ نے دیکھا کہ کس طرح فرانس میں لوگوں نے ان کو سڑکوں پر وہ آزادانہ نہیں نکل سکتے تھے، جب بھی اپنی فیملی کے ساتھ ہوتے تھے لوگ فکرے کستے تھے، نعرے بازی کرتے تھے، گالی گلوچ کرتے تھے. اب خالد صاحب آپ آتے ہیں قاضی فائز صاحب کی جانب کو، جو انہوں نے میں کہتا ہوں قابل احترام ہمارے لیے پاکستان کے سابقہ فارم 47 والے یہ چیف جسٹس تھے، لیکن خالد صاحب جس طرح انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ زیادتیاں کی، جس طرح انہوں نے ان سے بلے کا نشان چھینا، جس طرح انہوں نے نون لیگ کو بلکہ اپنے گروپ کو جنہوں نے حد سے زیادہ فیوریں دیں، آپ نے دیکھا عوام کا غصہ. آپ نے دیکھا کہ ایون وہ سٹنگ چیف جسٹس تھے پاکستان کے، بیکری پر گئے، وہ واقعہ دیکھے اپنے کو یاد ہوگا کہ لوگوں نے یہاں کے کہا کہ تمہیں شرم آنی چاہیے. تو اب وہ ذلیل اور رسوا ہو کر لندن گئے ہیں. خالد صاحب آپ نے دیکھا کس طرح پروٹیسٹ ہوا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز نے ان کا پیچھا کیا اور نعرے بازی کی، اور کیا کہتے ہیں دیکھا کس طرح ان کا سر جو تھا وہ جھکا ہوا تھا، وہ اپنی شرم محسوس کر رہے تھے. ہر انسان کے اندر ضمیر تو ہوتا ہے جو انہیں ملامت کرتا ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ گالی گلوچ کی جائے، وہ ہمارے پاکستان کے سابقہ چیف جسٹس ہے، جو بھی پروٹیسٹ کرنا ہے وہ اخلاقیات اور آئین اور قانون کے مطابق اور اخلاقیات کے اندر کے دائرے میں رہ کر کرنا چاہیے. لیکن خالد صاحب جس طرح انہوں نے نجائز زیادتیاں کی، ناانصافیاں کی، اور جو پروٹیسٹ ہوا لندن کا، تو خالد صاحب یہ کس بات کی جانب اشارہ ہے؟ جی خالد صاحب ذرا روشنی فرمائیے. جیسے بھی لوگوں کے اندر ایک بڑی فرسٹریشن ہے قاضی فیصل کو لے کر نا، اصل میں اس کی وجہ یہ کہ انہوں نے جو پاکستان میں جو بھی انسانی حقوق کی جو ہے جتنی تنظیمیں، جتنی انسانی حقوق کی پامالی جتنی ہوئی، اور جو کچھ بھی ظلم اور ستم ہوا، کس طرح لوگوں کو گھروں سے اغوا کیا گیا، جو عورتوں کے ساتھ جو سلوک کیا گیا، اور جس طرح ایک بندہ اس کے اگینسٹ پرچے پورے پاکستان میں جگہ جگہ پرچے کاٹ دیے گئے، بہت سارا ظلم ہوا، مگر اس بندے نے بولنے کی بجائے اپنا منہ سین لیا، بالکل نہیں بولا. پھر یعنی کہ بجائے یار اتنی پاورفل سیٹ پہ بیٹھے ہوئے آپ کو 6 ججز ہائی کورٹ کے وہ آپ کے پاس فریاد لے کے آئیں کہ یہ ہماری فیملی کو تھریٹ کیا گیا، یہ مسائل ہیں، ہمارے معاملات میں بلایا. اچھا، ان کے بجائے ان کے مسئلہ حل کرنے کے ان کی بھی تصدیق کی گئی. تصدیق بھی اس طرح کی گئی کہ ایک جو ہیں ان کے وزیر قانون، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی اب ہم ایک ریٹائر جج بٹھائیں گے، وہ فیصلہ کریں گے سٹنگ جو ہے ہائی کورٹ ججز کا کہ ان کا کیا کرنا ہے. یہ ان کی تصدیق کی گئی، اور اس کمیٹی کے اندر یہ ان کو فون کر کے بلاتے ہیں کہ جی اور پرائم منسٹر صاحب شہباز صاحب خود جاتے ہیں، ساتھ وہ اعظم طاہر صاحب جاتے ہیں، وہ بیٹھ کے فیصلہ کرتے ہیں کہ جب کوئی ریٹائر جج دیکھتے جو ہمارے ہاتھ کا ہو، وہ انکوائری کر کے وہ یہ ججز ان کے پاس پیش ہوں گے، وہ انکوائری کر کے وہ بتائے گا. تو ساتھ اس نے ایک دھمکی یہ بھی لگا دی کہ یہ انہوں نے جو بات لیک کی ہے یہ کوئی کوڈ آف کنڈکٹ کے اگینسٹ ہے، ان کے خلاف محکمانہ کاروائی بھی ہوگی. دیکھیں دھمکی بھی ساتھ میں 6 ججز کو لگائی. اور یہ محترم قاضی صاحب، جس طرح جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے فرمایا کہ شتر مرغ کی طرح سر جو ہے اپنا اس کے اندر ریت کے اندر ڈال کے بیٹھے رہے، ان کو نظر نہیں آیا کہ ملک کے اندر کیا ظلم ہو رہا ہے. تو
یہ محترم بقول مسرور شاہ صاحب کے مطابق سیر و ریت میں ڈال کے کوئی خاموشی سے دیکھتے رہے، ظلم دیکھتے رہے. اب لوگوں کے اندر ان کے لیے سخت نفرت ہے. اس نفرت چونکہ اس لیے کہ جو چیف جسٹس جو ہے نا اس کی ذمہ داری ہے کہ اپنے لوگوں کی، عوام کی جو انسانی حقوق، ان کی جو بیسک جی فنڈامنٹل رائٹس ہیں اس کی حفاظت کرنا. جب ایک چیف جسٹس ہوتے ہوئے اپنے ججز کو انصاف نہیں دے سکا، ملک کو انصاف نہیں دے سکا، اور غیر جمہوری طاقتوں کے ساتھ جو ہے جو انہوں نے کہا ان کے مطابق فیصلے کرتا رہا، اور نظر آ رہا ہے کہ انہوں نے بلے کا نشان کس طرح لیا، نظر آ رہا ہے کس طرح انہوں نے طریق انصاف کی سیٹیں جو ہے ان کے ختم کرنے کے لیے، توڑنے کے لیے کس طرح الیکشن کمیشن کے ساتھ کہا، اور کس طرح الیکشن کمیشن کو آپ نے غلط انٹرپریٹ کر لیا. میرے کہ اس ایک سیاسی جماعت کو دیوار کے ساتھ لگا کے اس کو سیاسی میں ختم کرنے کے لیے کسی بھی غیر آئینی کام میں کسی کی ہیلپ کرنا ہے، غیر جمہوری طاقتوں کے ساتھ مل کے یا ان کے تابع رہ کے کام کرنا ہے، کوئی ایسا کام کرنا جس سے پورا ملک کے اندر نظام درم برم ہو جائے. اب ان کے لیے نفرت پورے ملک میں ہے اور اوورسیز پاکستان کے اندر بھی ہے. تو جب یہ برطانیہ میں آئے تو لوگوں کو فرسٹریشن تھی کہاں یہ اس کو ملے اور ان کے ساتھ بالکل وہ کریں. دیکھیں یہ جو لوگ آتے ہیں یہ کھڑے ہو کے صرف نعرے لگا سکتے ہیں، بس ان کا نام بول کے. کوئی حملہ شملہ کسی نے کیا کرنا ہے؟ جب گاڑی جا رہی ہے وہ گاڑی نہیں روکی، گاڑی کو ہاتھ مار خالصہ دیا یہ کچھ لوگوں نے. برطانیہ ہے، خالصہ یہ برطانیہ، یہاں قانون کی حکمرانی، یہ کون تھا؟ پاکستان ہے یا ہاں، کا قانون تو یہاں پر ہے؟ کچھ ہاں ایک بڑے محترم ہے جی ادھر جوید صاحب، وہ بڑے یعنی کہ کچھ اس قسم کے جو صحافی ہوتے ہیں نا، جوید صاحب جیسے لوگ، یہ ایسے صحافی ہوتے ہیں جو ایک کسی بھی خبر کثافہ کو صحافی ہم ان کو کہہ سکتے ہیں. تو عجیب سے اس خبر کو کیا کر رہے ہیں کہ جی ان کو قتل کرنے کی سازش کہ وہ کچھ لوگوں نے کیا. تو دیکھیں وہ جو بچہ ہے کہ یان علی کچھ اور خواتین ہیں جو لوگ کرنے کے، تو وہ اس خبر کو ان کو پریشرائز کرنے کے لیے ان کو منٹری طور پر ایک اپنی ذاتی خبر کو تشہیر دینے کے لیے یہ کیا لیسن دے رہے ہیں کہ جی ان کو قتل کرنے کی سازش تھی ایک، اور ڈرائیور نے سمجھداری کا کیا، وہ بگا کے لے گیا. تو وہ میرا خیال ہے کہ اس قسم کے لوگ جو ہیں غلط خبر پھیلانے میں اور جو لوگوں کو جو ایک غلط میسج دے رہے ہیں، وہ جو دیکھیں جو چند ایک لوگ گئے تھے، اگر وہ گاڑی روکتے، انہوں نے نہیں گاڑی روکی، ڈر گیا کہ شاید یہ جو زیادہ لوگ ہیں کہیں ان کو نکال کے نہ شدت نہ کریں، جو بھی ان کے ذہن میں ہے گاڑی بگا کے لے گئے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ قتل کرنے کی سازش تھی، وہ اس قسم کا ہے. دیکھیں جو بھی دیکھیں پہلے مثال یہ ہے کہ لوگوں کو پتہ نہیں تھا کہ اصل مسئلہ کون ہے، مسئلہ کیا ہے. اب لوگ نواز شریف صاحب دیکھیں باہر اکیلے نہیں نکل سکتے، کسی ہوٹل میں کھانا نہیں کھا سکتے. قاضی صاحب آئے ہیں، اب ان کی نصیب میں نہیں ہوگا یہ کسی ہوٹل میں جا کھانا کھا لیں، بالکل کسی پبلک ان کے ریسٹورینٹ میں پیچھے چلے لگے، جائیں، نہیں جائیں گے. نواز شریف یہ صاحب روڈ نہیں پر جائیں نہیں گے، جا سکتے، یہ شاپنگ کے لیے نہیں جا سکتے، سچی نہیں بات ہے. جائیں گے. جتنے بھی کیا وجہ کہ ہمارے جتنے بھی چیفز ہیں، آرمی چیفز ہیں، ان کو دیکھ لیں کہ جب وہ ریٹائر ہوتے ہیں ملک سے باہر ہوتے ہیں، کوشش کرتے ہیں ان کی اتنی سیکورٹی ٹائٹ ہوتی ہے، تو یہ بھی چھپتے چھپاتے پھر رہے ہیں. اب ان کی زندگی جو باقی زندگی ہے ان کی ایسی گزرے گی، کیونکہ ملک کو تو یہ ایک دیکھیں لمحہ فکری ہے خالد صاحب نے پچھلے ضرور 75 کری ہے. سال سے یہ اسٹیبلشمنٹ ہے، سسٹم کو مینج کر رہی ہے. جو بھی آرمی چیف آتا ہے وہ اپنی مرضی کے حساب سے چلتا ہے، مرضی سے رزلٹ لگاتا ہے. قوم بے بس ہے انفارچونیٹلی، تو اسی لیے ہمارا ملک ترقی نہیں کر سکا. جو کرپٹ لوگ ہیں ان کو پھر ان کی بیلز ہو جاتی ہیں، ان کو نہا دھو کے پھر واپس لایا جاتا ہے. کتنی بار نواز شریف کو باہر نکالا پھر لے آندا، باہر نکالا پھر لے آندا، اور یہ سسٹم چل رہا ہے انفارچونیٹلی. بہت بہت شکریہ خالد صاحب آپ کے تفصیلی جواب کا. بالکل یہ لمحہ فکری ہے اور ایک یہ عبرت کا نشان ہے. یہ لوگ اب بن گئے ہیں یقین کیجیے. دیکھیں جس طرح انہوں نے یک طرفہ فیصلے کیے، چاہے وہ سائفر کا معاملہ ہو، چاہے وہ نجائز جو تھا الیکشن چوری ہو، یا جس طرح انہوں نے ملک کی عدالتوں کے ساتھ، آئین کے ساتھ کھلواڑ کیا. تو یہ لوگ آزادانہ طور پر نہ ہی تو کہیں ریسٹورنٹ میں جا سکتے ہیں، نہ ہی شاپنگ کے لیے جا سکتے ہیں. اگر یہ اتنے سچے اور کھرے ہوں تو یہ سر اٹھا کر جائیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے، ان کا ضمیر بھی ان کو ملامت کر رہا ہے کہ انہوں نے ملک و قوم کے ساتھ، جذبات کے ساتھ، آئین کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے. ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو عقل سلیم عطا فرمائے تاکہ جو اپنے ضمیر کی آواز کے مطابق فیصلے کریں. اور یہ
آپ کو یاد ہوگا جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور تھا، وہ فرمایا کرتے تھے کہ اگر دریائے فرات کے کنارے بھی ایک کتا بھی اگر پیاس سے مر جائے تو میں قیامت کے دن ان کا دیندار ہوں گا. اور یہ چیف جسٹس جو کہ پاکستان کا پورے کا جنہوں کا مقصد ہی انصاف فراہم کرنا ہے، اگر یہ امانت میں خیانت کرتے ہیں تو یہ بھی قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کی عدالت میں جواب دہ ہوں گے. ہم امید کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو عقل سلیم عطا فرمائے تاکہ یہ فیوچر میں اپنے ضمیر کی مطابق فیصلے کریں. انشاءاللہ نیکسٹ ویک نئے ایشو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد. زندہ باد.